الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا فَسَحُوا فِي الْمَجَالِسِ فِي الْمَجَالِسِ فَافْسَحُوا يَفْسَحِ اللَّهُ لَكُمْ وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر يا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين والله بما تعملون خبير يا فقدموا بين
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. اے ایمان والو, جب تمہیں مجلسوں میں کھل کر بیٹھنے کو کہا جائے تو کھل کر بیٹھو, اللہ تمہیں فراخی دے گا, اور جب کہا جائے کہ اٹھ جاؤ تو اٹھ جاؤ. تم میں سے اللہ ایمانداروں اور ان کے جنہیں علم دیا گیا ہے درجات بلند کرے گا, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خبردار ہے. اے ایمان والو, جب تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سرگوشی کرو تو اپنی سرگوشی سے پہلے صدقہ دے لیا کرو, زیادہ پاکیزہ بات ہے. بس اگر نہ پاؤ تو اللہ بخشنے والا اور نہایت رحم والا ہے. صدق اللہ العظیم. بندوں کا حاجت روا خدا تو ہے, بندوں کا حاجت روا اے خدا, تو ہے بندوں کا حاجت روا خدا, بخش دے حمد کا حوصلہ اے خدا, بخش دے حمد کا حوصلہ اے خدا, زمین آسمان کہکشاں گلستاں, یہ زمین آسمان کہکشاں گلستاں, یہ سبھی کچھ ہے تیری عطا اے خدا, یہ سبھی کچھ ہے تیری عطا اے خدا, تو ہے بندوں کا حاجت روا اے خدا, تجھ سے کوئی بڑا تھا نہ ہوگا کبھی, کیونکہ ہے تیرا نام سب سے بڑا اے خدا, ہے تیرا نام سب سے بڑا اے خدا,
हमें तूने बख्शा है ऐसा पयंबर हमें चाहिए हमको अब और क्या ऐ खुदा चाहिए हमको अब और क्या ऐ खुदा बख्श दे हमद का हौसला जिक्र हमदो सना और शकीला फरी जिक्र हमदो सना और शकीला फरी लब मेरा अब है महका हुआ बख्शा है ऐसा पयंबर हमें चाहिए हमको अब और क्या ऐ खुदा तू है बंदों का हाजत रवा ऐ खुदा दे हमद का हौसला ऐ खुदा सलाम अला सैयद अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के दिन की खासियत और अहमियत, यूँ तो पूरा माह शहर मुकर्रम रमज़ान मुबारक बड़ी अहमियत का हामिल है, इसको तमाम महीनों पर फजीलत हासिल है इस एतबार से कि रब ताला ने एक अजीम इबादत रोज़े जैसी इस महीने के अंदर मुसलमानों पर फ़र्ज की और यह इबादत मुसलमानों पर सन 2 हिजरी के अंदर फ़र्ज हुई। मुसलमानों पर रोज़े अल्लाह ताला ने 2 हिजरी के अंदर जब आपलातम मक्कतुल मुकर्रमा से मदीनतुल मुनव्वरा तशरीफ़ लिया हिजरत करके, तो रोज़े जैसी इबादत मुसलमानों पर फ़र्ज़ हुई। इसका हर लम्हा बड़ी रहमतों और बरकतों से पुरनूर है और हर हर घड़ी अहले ईमान के लिए बाईस मुसर्रत और बाईस फ़ख्र है कि परवरदिगार इस माह मुकद्दस के अंदर बेशुमार गुनाहगारों की मग़फ़रत करता है। और यह माह मुकद्दस इतनी तेज़ी से हमसे जुदा हो रहा है कि आज हम आखिरी अशरे के अंदर दाखिल हो चुके हैं। इसके 2 अशरे मुकम्मल हो चुके हैं, पहला अशरा अशरा रहमत जो हमसे रुख़सत हुआ और कल हमसे दूसरा अशरा जो कि अशरा मग़फ़रत था वह हमसे रुख़सत हुआ और आज हम तीसरे अशरे अशरा इत्कुम मिनन नार के अंदर दाखिल हो गए। कि अल्लाह ताला इस माह मुकद्दस की बरकत से तमाम मुसलमानों की मग़फ़रत फरमाए। आज चूँकि 21 रमज़ान मुबारक है और ये एक इस्लामिक हिस्ट्री की बहुत अजीम और बुलंद पाया हस्ती का ज़िक्र खैर है, वह हस्ती हज़रत सैयदना मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की है कि आज 21 रमज़ान मुबारक उनका योम शहादत है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत 21 रमज़ान मुबारक 40 हिजरी को हुई। आपकी सवान हयात पर अगर बात की जाए तो वो हर एस्पेक्ट से कुरान व सुन्नत की ताबीर नज़र आती है कि आपकी सीरत तय्यबा ताहिरा को देखा जाए तो गोया के यूं मालूम होता है कि जैसे कुरान और सुन्नत की और आप अलैहिस्सलाम की तालीमात की अमली तफसीर ज़ाते अली करमुल्लाह वजहुल करीम है। और आपकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि आपने परवरिश पाई आप अलैहिस्सलाम के साए के अंदर, आप अलैहिस्सलाम के हाथों के अंदर, उनके बाजुओं के अंदर।
आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाहुल वजूल करीम को गोया के अपनी औलाद की तरीके से पाला। आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाहुल वजूल करीम को इस कदर मोहब्बत दी कि गोया के यूं मालूम होता था कि जैसे ये आप अलैहि सलातु वस्सलाम के शहजादे हैं। बिल्कुल इस तरीके से आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने उनकी तरबियत का अहतमाम किया। और मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाहुल वजूल करीम वो हस्ती के बच्चों के अंदर सबसे पहले ईमान लाने का सहरा मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाहुल वजूल करीम के सर है। कि अपना आपका मकाम और मर्तबा इतनी यंग एज के अंदर जब बच्चों को बातों की समझ भी नहीं होती, परवरदिगार ने ईमान की, इस्लाम की, हुजूर अलैहिस्सलाम की समझ मौलाए कायनात हज़रत सैयदुना अली करमुल्लाहुल वजूल करीम को अता की और आप अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के अंदर बचपन के अंदर ही ईमान की दौलत से फैज़याब हुए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी सारी ज़िंदगी हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ गुजारी। आप अलैहिस्सलाम ने कई जगह पर मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाहुल वजहुल करीम का जिक्र खैर किया। उनके मनाकिब से अहादीस मुबारक भरी हुई हैं। हदीस के तकरीबन हर किताब के अंदर मौलाए कायनात सैयदना अली करमुल्लाहुल वजहुल करीम के मनाकिब मौजूद हैं। उनमें चंद एक बातें अगर जिक्र की जाएँ तो आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली करमुल्लाहुल वजहुल करीम से मुतालिक बयान किया कि अली अंता मिन्नी बमंज़िलती हारूना मिन मूसा औ का मकाला अलैहिस्सलाम। आप अलैहिस्सलाम ने बताया कि अली तुम मेरे लिए ऐसे हो जैसे मूसा के लिए हारून अलैहिस्सलाम थे। ला नबी या बादी, आखिर में ये जुमला कहकर आप अलैहिस्सलाम ने अपनी बात को मुकम्मल किया कि मेरे बाद कोई नबी नहीं होगा। ऐसे ना हो बाद के लोग इस मुगालते के अंदर पड़ जाएँ कि वो नबूवत तुम्हारे लिए भी साबित करना शुरू करें। तो यह हदीस आप अलैहिस्सलाम ने इस अल्फाज से मुकम्मल की, चूँकि मूसा अलैहिस्सलाम के साथ साथ हारून अलैहिस्सलाम भी अल्लाह पाक के नबी थे। तो यहाँ ये बात आप अलैहिस्सलाम ने क्लियर की। एक दूसरी हदीस मुबारक के अंदर आप अलैहिस्सलाम ने बताया गदीर खुम के मौके पर उस मकाम पर आप अलैहिस्सलाम ने मौलाए कायनात की शान को बयान किया कि मन कुंतु मौला हूँ फ़अलीयुन मौला, कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। तो यहाँ ये बात समझना ज़रूरी है कि वर्ड मौला से मुराद क्या है। वर्ड मौला से मुराद कई माने लिए जा सकते हैं। मौला से मुराद सरदार भी होता है, हाकिम भी होता है, जिससे आप उनसियत की मोहब्बत रखते हैं वो भी होता है, आपका वाली भी होता है। तो ये सारे माना हो सकते हैं। और एक और हदीस के अंदर आप अलैहिस्सलाम ने बयान किया कि अली तुम्हारी शान इतनी अजीम और इतनी आला है कि तुमसे जो मोहब्बत करेगा वो मोमिन होगा और जो तुमसे बुग्ज रखेगा वो यकीनन मुनाफिक होगा। आप अलैहिस्सलाम ने ईमान का पैमाना गोया के अली की ज़ात को बता दिया और इस हदीस से मुबारक से वजाहत फरमा दी कि अली तुमसे मोहब्बत मुनाफिक नहीं रख सकता, ये उसके बस की बात नहीं है। ये उसके बस की बात नहीं है। अली तुमसे मोहब्बत वही रखेगा जो मोमिन होगा, क्योंकि मोमिन के दिल के अंदर रब की रबूवियत का चिराग और हुजूर के खातम नबीन का चिराग फरोजा है। और जिसके दिल में आप अलैहिस्सलाम की मोहब्बत, परवरदिगार की मोहब्बत होगी अली, उसी दिल के अंदर तुम्हारी मोहब्बत का चिराग फरोजा होगा। ये मकाम है अली, आप अलैहिस्सलाम ने अपनी जबान अथर से बयान किया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मकाम बहुत बाला, बहुत बुलंद। इल्म के मामले में देखें तो परवरदिगार के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद किया कि अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, कि मैं इल्म का शहर हूँ तो अली उसका दरवाज़ा है। एक और हदीस के अंदर जो तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, आप अलैहिस्सलाम ने बयान किया अना दारुल हिकमा व अलीयुन बाबुहा, कि मैं हिकमत का घर हूँ तो उस घर का दरवाज़ा अली है। तो गोया के हिकमत का मंबा और मरजा मौलाए कायनात को बताया, इल्म की दरवाजे को मौलाए कायनात को बताया। तो आप अलैहिस्सलाम की भी एक खासियत जो परवरदिगार ने बयान की, वो आप अलैहिस्सलाम रसूल इल्मी थे। रसूल इल्मी से मुराद वो रसूल जो इल्म के तमाम दरीचों को रोशन कर दे और ता क़यामत आने वाले लोगों को इल्म की तमाम अनवारों समराज से मुस्तफीज कर दे। तो ये आप अलैहिस्सलाम का मकाम, वो रसूल इल्मी भी एक आप अलैहिस्सलाम का लक़ब, वो रसूल इल्मी और उस इल्म के शहर का दरवाज़ा मौलाए कायनात। तो देखें किस तरीके से इन दोनों की बातों को एक साथ जोड़ा गया, किस तरीके से दोनों को एक साथ रखा गया और कैसा मकाम दिया गया मौलाए कायनात को। और हज़रत अली करमुल्लाहुल वजहुल करीम से मुतालिक एक वाक़ा आता है जो सूरह बकरा की आय मुबारका है, अल्लज़ीना युन्फिकून अमवालहुम बिललैली वन्नहारी सिर्रन वअलानियतन फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। मुफस्सिरीन कराम ने इस आय करीमा से मुतालिक एक वाक़े को नकल किया जो मौलाए कायनात की ज़ात से मुंसलिक या मुत्तसिल था। एक दफ़ा हज़रत अली करमुल्लाहुल वजहुल करीम रदी अल्लाह तआला अन्हु के पास चार दिनार थे। उन्होंने एक दिनार दिन में ख़र्च किया, एक दिनार रात में ख़र्च किया। कुरान ने कहा अल्लज़ीना युन्फिकून अमवालहुम बिललैली, जो रात में ख़र्च करें, व नहारी, जो दिन में ख़र्च करें, सिर्रन व अलानियतन,
तीसरा दिनार आपने खुलेआम खर्च किया और चौथा दिनार आपने छुपा के खर्च किया, तो गोया के मौलाए कायनात ने चार दिनार चार तरीके से खर्च किए। परवरदिगार ने इस अदा को अपनी प्यारी किताब के अंदर इसी तरतीब से बयान कर दिया कि वो लोग जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं छुपा कर या दिखा कर, दिन में या रात में, उनका असल क्या होता है? फ़कद लिवजहिल्ला, कि अपने रब की रहमत हासिल करें, उसकी रज़ा हासिल करें और उसको राज़ी करने में कामयाब हो जाएं। परवरदिगार ने सहाबाए कराम की एक सिफत को अपनी प्यारी किताब के अंदर बयान किया, रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु, कि वो अल्लाह से राज़ी हुए और अल्लाह उनसे राज़ी हुआ। ये तो जनरल बात तमाम सहाबाए कराम रिदवानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन से मुतालिक परवरदिगार ने अपनी प्यारी किताब के अंदर बयान की। कमाल देखें मौलाए कायनात का, आप अलैहिस्सलाम ग़ज़वाए खैबर के मौके पर इंतज़ार कर रहे हैं कि यह आलम किसके हाथ दिया जाए, और सहाबाए कराम के अंदर यह आम कर दिया कि यह आलम मैं उसको दूंगा जिससे अल्लाह और उसका रसूल राज़ी होगा और वो शख्स अल्लाह और उसके रसूल से भी राज़ी होगा। तो तमाम सहाबाए कराम के दिल के अंदर यह तड़प महसूस हुई कि काश आप अलैहिस्सलाम सुबह मेरा नाम ले लें, काश मेरा नाम ले लें, काश ये आलम मेरे हाथ में दे दें। आप अलैहिस्सलाम ने मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम को बुलाया, उनको आशूब चश्म का मामला था, यानी आँखों से पानी बह रहा था। आप अलैहिस्सलाम ने अपना लुआब दहन उनकी आँखों में लगाया, आँखों की बिनाई बहाल हो गई, पहले से भी बेहतर हो गई, और दुआ के साथ आप अलैहिस्सलाम ने आलम देकर रुख्सत किया और रब की हिकमत से सरकार की बरकत से खैबर फतह हुआ और जंग खैबर के अंदर मुसलमानों को फतह हुई। जो सबसे मजबूत किला था जियूस का, वो कामूस का किला, वो हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु के दस्त अकदस के ऊपर फतह हुआ। तो गोया के इस हदीस से, इस वाक्य से पता चला कि अली वो ज़ात हैं कि जिनसे रब भी राज़ी है, उनका हबीब भी राज़ी है, और वो भी अल्लाह से राज़ी हैं और अल्लाह के हबीब से राज़ी हैं। ये मकाम हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का। और मौलाए कायनात वो हस्ती कि जिनके निकाह के अंदर आप अलैहिस्सलाम ने अपने सबसे लाडली शहज़ादी सैयदुद्दनिसा फ़ातिमतुज़्ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा दी, उनसे उनका निकाह फरमाया, और आप अलैहिस्सलाम की जनरेशन उन्हीं के ज़रिए आज हमारे दरमियान मौजूद है, जो सैयद फैमिली की नज़र से और सैयद फैमिली की शक्ल में हमारे पास मौजूद है। गोया के सैयद फैमिली क्या कि वो जो तफसीर थी सूरह कौसर की, इन्ना शानिया का हुआ अबतर, उसकी असल तफसीर इमाम हसन से स्टार्ट हुई कि ये मेरे हबीब अबतर तो वो लोग हैं जो तुम्हें अबतर कहते थे, यानी उनकी जनरेशन मैंने कट ऑफ कर दी, तुम्हारी जनरेशन तो कयामत रहेगी, और ये जनरेशन की इब्तदा इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु से हुई, और ये इमाम जो पहले इमाम है इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के बाद। और मौलाए कायनात वो हस्ती कि उनको इतना इल्म दिया, और क्यों ना हो कि उनके इल्म के लिए दुआ तो खुद आप अलैहिस्सलाम ने फरमाई कि या अल्लाह इनके दिल को हिकमत से और नूर से भर दे, तो वो खुद कहते हैं कि अगर अली सूरह फातिहा की तफसीर लिखने बैठे तो 70 ऊंट के ऊपर तुम्हें लादना पड़ेगा, तब जाके सूरह फातिहा की तफसीर मुकम्मल होगी। ये शान मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल वजहुल करीम की। आप तकरीबन हर जंग के अंदर आप अलैहिस्सलाम के साथ थे, लेकिन ग़ज़वाए तबूक के मौके पर आप अलैहिस्सलाम ने उनको लेके नहीं गए, बल्कि मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल वजू की ये ड्यूटी लगाई कि आप मदीना में रहकर यहाँ के बच्चों और ख़वातीन की हिफाजत का अहतमाम करें। तो उन्होंने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं आपके साथ नहीं जा सकता? तो सरकार ने कितनी प्यारी बात उनके लिए बताई कि अली तुम मेरे लिए बमंजिलती हारून बिन मूसा हो, यानी तुम मेरे लिए बिल्कुल ऐसी हो जैसे मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के पास हारून को छोड़ के गए थे, बिल्कुल इसी तरीके से मैं इनके पास तुम्हें छोड़ के जा रहा हूँ, लेकिन मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। आप अलैहिस्सलाम ने इस बात की भी वजाहत की। तो मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम इल्म के शहर हैं, वो शुजात का दरवाज़ा है, उनके पास फसाहत, बलागत, इल्म, कमाल, तकवा, जोहद, तकरीबन सारी खूबियाँ परवरदिगार ने जमा करके एक ज़ात को बनाया, तो वो हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम, जो आप अलैहिस्सलाम की तमाम सिफात का मज़र कामिल बने, ये हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम की शान। और जब इनकी खिलाफत की बात की जाए तो वो मुस्लिम दौर के अंदर, मुस्लिम हिस्ट्री के अंदर सबसे डिफ़िकल्ट टाइम था जिस टाइम हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम ने खिलाफत के मनसब के ऊपर कदम रखा। उस वक्त कोई तैयार ना था कि इस खिलाफत के मनसब को संभाल सके, और हर एक के लिए इतना आसान भी नहीं था कि खलीफा बनकर तमाम मामलात को सही तरीके से डील कर सके। और मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम बनू हाशिम से आप अलैहिस्सलाम के चचा के साहबजादे हैं, और मौलाए कायनात हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम
خلیفہ چہارم یعنی چوتھے خلیفہ اور بنو ہاشم کے پہلے خلیفہ منتخب ہوئے اور اس کروشل ٹائم کے اندر بھی انہوں نے اپنی ساری زندگی اس بات کے اندر صرف کی کہ کس طریقے سے امت مصطفیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر اتحاد اور یگانگت کو پیدا کیا جائے، کس طریقے سے مسلم امپائر کے اندر اسٹیبلش کیا جائے پیس کو، کس طریقے سے جو لوگ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے بن رہے ہیں، آپس میں اختلاف کر رہے ہیں، جو منافقین مشرکین ہیں وہ اسٹرانگ ہوتے جا رہے ہیں، مسلمان کمزور ہوتے جا رہے ہیں، ڈیوائڈ ہوتے جا رہے ہیں، کس طریقے سے ایک دفعہ پھر ان کو جمع کیا جائے، ان کو ایک نیشن بنایا جائے اور ایک ساتھ رکھا جائے۔ یہ بہت ڈیفیکلٹ ٹائم تھا امت کے اوپر اور مسلم امپائر کے اندر مولا کائنات نے اپنی تدبرانہ حکمت سے، اپنے معاملات سے اس وقت مسلم امہ کو ڈیل کیا اور منصف خلافت کو صحیح طریقے سے پورا کیا۔ یہ مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ الوجہ الکریم کی شان اور آپ کی شہادت 21 رمضان المبارک 40 ہجری کو ہی، اللہ تعالیٰ ان کے صدقے ہم سب کی بخشش و مغفرت فرمائے اور ان کی تعلیمات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے اور ان سے سچی محبت ہمیں عطا فرمائے۔ کرم یہ مجھ پہ ہمیشہ شہ امم رکھیے، کرم یہ مجھ پہ ہمیشہ شہ امم رکھیے، میں خاک ہمیشہ شہ امم رکھیے، مجھے تو مانگنا آتا نہیں میں کیا مانگوں، مجھے تو مانگنا شہ دوسرا بھرم رکھیے، میری طلب کا شہ دوسرا بھرم رکھیے، میں خاک ہوں مجھے وابستہ قدم رکھیے، نسبت کو محترم رکھیے، در رسول کی نسبت کو محترم رکھیے، در رسول کی نسبت کو محترم رکھیے، خاک ہوں مجھے وابستہ قدم رکھیے، ثنا حضور کی کس سے ہو سکے گی رقم، ثنا حضور کی یا رسول
سکے رقم یہ اپنے بس کی نہیں بات اب قلم رکھیے یہ اپنے بس کی نہیں بات اب قلم رکھیے میں خاک ہوں مجھے وابستہ قدم رکھیے کرم مجھ پہ ہمیشہ شہ امم رکھیے میں پڑھوں بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد حضرت مولائے کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ماشاءاللہ علامہ صاحب نے بہترین گفتگو فرمائی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے حوالے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے فضائل کے حوالے سے اور امام علی رضی اللہ عنہ کے مقام اور مرتبے کے حوالے سے جتنی بھی گفتگو کی جائے جتنی بھی باتیں کی جائیں وہ بہت تھوڑی ہیں. ہم کیا بات کر سکتے ہیں؟ آقائے نامدار حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا انا مدینۃ العلم و علی بابہا, میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا در ہے. علی اس کا در ہے. اور اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ جس بھی غزوے میں گئے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شجاعت اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کی بہادری کو کسی نے الحمدللہ مقابلہ نہیں کیا. وہ شروع سے ہی آپ غزوہ بدر کو لیں, غزوہ احد کے لیں, ہر غزوے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سپاہی بن کر آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے آقائے نامدار حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے رہے. اور اسی طرح غزوہ خیبر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وہ خیبر کا قلعہ جب فتح نہیں ہو رہا تھا تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأُعْطِيَنَّكَ رَأَيَةَ غَدًا رَجُلٌ يُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولُهُ يَفْتَحُ اللَّهُ عَلَى مَا يَدَيْهِ, کل میں خیبر کا جھنڈا اس شخص کے ہاتھ میں دوں گا جس کے ہاتھ سے یہ دروازہ فتح ہوگا, یہ قلعہ فتح ہوگا. یفتح اللہ علی ما یدی لاعطینک رایت, کل میں جھنڈا اس شخص کے ہاتھ میں دوں گا. غدن رجل یحبہ اللہ ورسولہ, جس سے اللہ بھی محبت کرتے ہیں اور اس کے رسول بھی محبت کرتے ہیں. یفتح اللہ علی ما یدی, جس کے ہاتھ پہ یہ فتح ہوگا. رات ہوئی, تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ عنہم اجمعین عبادت کرتے رہے, تسبیحات پڑھتے رہے, نوافل پڑھتے رہے, اللہ سے دعائیں مانگتے رہے کہ اے اللہ یہ سعادت مجھے نصیب کر, یہ سعادت مجھے نصیب کر, اس حضور پاک کی حدیث کا مصداق مجھے بنا. کل ہوئی, صبح ہوئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا این علی, علی کہاں ہے؟ حضرت علی کو بلایا گیا. آنکھ میں درد تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن مبارک لگایا, آنکھ ٹھیک. پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں وہ جھنڈا دیا. حضرت علی گئے, وہاں سے مرحب تھا, یہاں سے حیدر کرار تھا. اس نے کہا پہلواں ہوں میں, مرحب میرا جو نام ہے, پہلواں ہوں میں, مرحب میرا جو نام ہے. حضرت علی نے بھی جوابی وار دیا کہ تو علی سے لڑ سکے غلط انداز ہے تیرا, کفر کی گھٹی ہے تو, اسلام کا وہ باز ہے. حضرت علی کی شجاعت کے قصے, حضرت علی کی پاک دامنی کے قصے جتنے بھی بیان کیے جائیں کم ہیں. اسی طرح ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ایک غزوے میں ایک جگہ بھیجا لشکر کا امیر بنا کر. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقی صحابہ اکرام کو بھیجتے تھے تو ان کے لیے ایک دعا کرتے تھے, اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جب لشکر کا امیر بنا کر بھیجا تو انداز بدل گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا دی
حضرت علی کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا نہیں دی بلکہ یہ دعا دی, اللہم لا تمتنی حتی ترینی, اے اللہ تب تک مجھے موت نہ دینا جب تک میں علی کو دیکھ نہ لوں, تب تک مجھے موت نہ دینا جب تک میں علی کو دیکھ نہ لوں. یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت علی رضی اللہ عنہ سے عشق تھا, محبت تھی. اسی طرح ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من کنت مولاہ فعلی مولاہ, جس کا میں دوست ہوں علی اس کا دوست. ایک جگہ اور فرمایا, اللہم والی من والا وعادی من آدا, اے اللہ جو علی سے محبت کرے تو اس سے محبت کر, جو علی سے بغض رکھے تو اس سے بغض رکھ, تو اس سے نفرت. تو اللہ بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے محبت فرماتے ہیں, رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے محبت فرماتے ہیں. اسی طرح حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان جتنی بھی بیان کی جائے بہت کم ہے. آقا نامدار حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لخت جگر جس کو عطا کیا تو اس کی ان کی شان اطہر میں چار چاند اور لگ گئے. حضرت خاتون جنت رضی اللہ عنہا سے جب عقد مبارک ہوا تو حضرت علی کی شان تو ویسے ہی اونچی تھی لیکن چار چاند اور لگ گئے, خاتون جنت آئیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیارا سا لقب دیا تھا حضرت علی کو. حضرت علی رضی اللہ عنہ ایک بار مسجد نبوی کے صحن میں, چونکہ مٹی کی زمین تھی, وہاں پہ مٹی کے اونٹ منہ کے بل لیٹے ہوئے تھے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچی کے بیٹی کے گھر حضرت خاتون جنت کے گھر گئے. پتہ چلا کہ حضرت علی کسی بات سے ناراض ہو کر وہ مسجد نبوی گئے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی تشریف لائے تو حضرت علی لیٹے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قم یا ابی تراب, اے مٹی والے اٹھ جا. تو وہ جملہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اتنا پسند آیا کہ انہوں نے اپنی کنیت ہی ابو تراب رکھ لی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بے مثال عشق تھا. سوائے تبوک کے ہر غزوے میں, ہر جنگ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ شریک رہے اور اولین کردار رہا. غزوہ بدر میں آپ دیکھ لیں, غزوہ بدر کے ٹوٹل جو کفار قریش تھے وہ جو قتل ہوئے ان کی تعداد 72 آئی ہے. ان 72 میں ایک روایت میں آتا ہے 32 کو تو صرف حضرت علی رضی اللہ عنہ نے قتل, ایک روایت میں آیا کہ 46 کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی جو ذوالفقار سے جو واصل جہنم ہوئے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَأَقْضَاهُمْ علی, میری پوری امت میں سب سے زیادہ جو فیصلہ کن, فیصلہ کرنے والا ہے, جو انصاف کرنے والا ہے, جو عدل کرنے والا ہے, وہ حضرت علی ہیں. اعدلوا هو اقرب للتقوى واعدوا لهم من قوه ومن رباط الخيل ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان کے حوالے سے جتنی بھی گفتگو کی جائے بہت کم ہے. آقا نامدار حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو اپنا مشیر بنایا تھا, مشیر خاص. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا آل بنایا حضرت علی رضی اللہ عنہ کو, اور شہادت کی خبر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. اب آپ دیکھیے شہادت کا وہ منظر, وہ مقام کہ سر سجدے میں ہے اور اپنے قاتل کو بھی معاف فرما رہے ہیں. یہ تو ہے بہادری, شجاعت, اسی کو تو کہتے ہیں کہ اپنے قاتل کو, ابن ملجم کو معاف کر رہے ہیں. دودھ آ رہا ہے حضرت علی کے لیے, زخمی حالت میں ہے لیکن فرما رہے ہیں اس کو دو میرے قاتل, اور فرمایا کہ ابھی تو میں زندہ ہوں, جس جو وہ اس نے جرم نہیں کیا اس کی سزا میں اس کو کیسے دوں. حضرت علی نے فرمایا, جب میں اللہ مجھے جب اپنے پاس بلا لیں اس کے بعد تم اس کو اتنی تکلیف نہ دینا, ایک ہی وار سے اس کا کر دینا, میرے بعد اس کا میرا قصاص میرے ورثاء کی ذمہ داری. حضرت امام حسن سے فرمایا.
اسی طرح حضور حضرت علی رضی اللہ عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت محبت تھی, بہت محبت تھی کہ اگر علی کو دیکھنا, علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. النظر الی وجہ علی عبادت, علی کے چہرے کو دیکھنا, علی کے چہرے کی زیارت کرنا عبادت ہے. تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی اور اسلام کا وہ باب, اسلام کی فتوحات کا, اسلام کی شجاعت کا وہ باب بند ہو گیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شجاعت اور بہادری کے قصے تو الحمدللہ ہم سنتے رہتے ہیں, فضائل ہم سنتے رہتے ہیں, اور اسی طرح الحمدللہ وقت بھی مختصر ہے اور گفتگو بھی ہو گئی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو حضرت علی رضی اللہ عنہ سے محبت کرنے والا بنائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جزاکم. آہا نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, بخشی ہے ملائک کو گدائی تیرے در کی, بخشی ہے ملائک کو گدائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی. حوروں نے ملائک نے اجنان بشر نے, کس کس نے کہا بھیک نہ پائی تیرے در کی, کس کس نے کہا بھیک نہ پائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی. پانے کو تو خورشید و قمر چرخ نے پائے, پانے کو تو خورشید و قمر چرخ نے پائے, کیا پایا اگر خاک نہ پائی تیرے در کی, کیا پایا اگر خاک نہ پائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی. اور شعر دیکھیے, اللہ کے گھر سے ہے رسائی تیرے در تک, اللہ کے گھر سے ہے رسائی تیرے در تک, اور اللہ کے گھر تک ہے رسائی تیرے در کی, اللہ کے گھر تک ہے رسائی تیرے در کی, اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی,
بخشی ہے ملائک کو گدائی تیرے در کی اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی محشر میں بھی اس شان سے جاؤں گا منور رکھے ہوئے کاندھے پہ چٹائی تیرے در کی رکھے ہوئے کاندھے پہ چٹائی تیرے در کی اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی بخشی ہے ملائک کو گدائی تیرے در کی اللہ نے یہ شان بڑھائی تیرے در کی. ناظرین ویلکم بیک, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو نیوز کی خصوصی نشریات رمضان الکریم. اور ناظرین آج جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں یوم شہادت مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ ہے, اور اس حوالے سے جتنی گفتگو کی جائے کم ہے. یعنی فاتح خیبر ذوالفقار اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کی, مولود کعبہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شخصیت پہ ہم جب گفتگو کرتے ہیں تو خلیفہ چہارم اور اس کے ساتھ ساتھ باقی جتنے خلیفہ رہے ان سب کے جو مشیر خاص تھے یا سب سے قریب مشیر جو تھے وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ ہی تھے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کی حکمت, ان کا جو فلسفہ ہے یا جو نہج البلاغہ میں ہمیں جو چیزیں ملتی ہیں ان سے ہمیں زندگی میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. عدل کی بات کی جائے, حکمت کی بات کی جائے, بہت سے اقوال ذریع ان کے ایسے ہیں جن کو ہم زندگی میں اگر اس پہ عمل کریں تو ہمیں بہت سی چیزیں سمجھ میں آ جاتی ہیں. اور بہت سے اقوال ایسے ہیں جو کہ زبان زد عام ہیں, ہر شخص کی زبان پر ہوتا ہے. جیسے دولت, شہرت اور طاقت انسان کو بدلتی نہیں بلکہ بے نقاب کر دیتی ہے. اب اس میں اس قدر حکمت ہے, آپ سوچیں تو آپ کو خود سمجھ میں آئے گا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کہنے کی کیا کوشش کرتے تھے. اور پھر آخری جو لفظ تھے جس وقت اس کائنات کی سب سے شقی القلب انسان ابن ملجم نے جس وقت ضرب لگائی ہے, جو کہ ایک زہر میں بجھی ہوئی تلوار تھی, اس سے اس تو بھی رب کعبہ کی قسم آج میں کامیاب ہو گیا. لیکن ضرورت اس بات کی کہ کامیابی کیا ہے, ہم جسے کامیابی سمجھتے ہیں کیا وہ کامیابی ہے, یا حضرت علی کرم اللہ وجہ مولا کائنات نے جس بات کو کامیابی کہا ہے, زندگی کی کامیابی وہ ہے, اس کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے. مفتی محسن عثمان صدیقی ہمارے ساتھ ہیں, مفتی محمد نعمان صاحب ہمارے ساتھ ہیں, مفتی ابو ذر غفاری صاحب ہمارے ساتھ ہیں, اور مفتی محسن عثمان صدیقی صاحب سے میں چاہوں گا سر کچھ روشنی ڈالیں. قال الله تعالى في القرآن المجيد ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون آمنت بالله صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے, سبحان اللہ. منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے, جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے. بات اسی ہے کہ مولا علی کی شان و عظمت, کیونکہ وقت بڑا قلیل ہے, میں چند نکات آپ کے سامنے رکھتے ہوئے آگے دور جاؤں گا. علی وہ ہیں جن کے بارے میں میرے مصطفیٰ نے فرمایا, علی تمہارا مقام یہ ہے, لحم کا لحمی, جسم کا جسمی, دم کا دمی. علی تمہارا گوشت میرا گوشت ہے, تمہارا خون میرا خون ہے, تمہارا جسم میرا جسم ہے. تو علی کی شان یہ ہے, علی کا مرتبہ یہ کہ حضور نے علی کے گوشت کو اپنا گوشت کہا, علی کے خون کو اپنا خون کہا, اور علی کے جسم کو اپنا جسم کہا. تو علی کون ہے؟ علی وہ ہیں جن کے بارے میں حضور نے فرمایا, کیا فرمایا, انتا سیدن فی
فی دنیا والآخرہ، تم دنیا میں بھی سردار ہو، تم آخرت میں بھی سردار ہو۔ علی وہ ہیں جن کے بارے میں آقا نے فرمایا انا مزید علم و علی بابوہا، اگر میں علم کا شہر ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے، اگر میں علم کا، اگر میں حکمت کا شہر ہوں تو علی اس کا دروازہ ہے۔ اور پھر اتنی سی بات نہیں، حضور نے فرمایا النظر الی وجہ علی یعنی عبادہ، اللہ کے رسول فرما رہے کہ علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے۔ اور علی ہیں کیا؟ علی وہ ہیں چاروں کائنات نہیں، ساری کائنات کے اندر جتنا بھی علم ہے، چاہے فزکس ہو، کیمسٹری ہو، بایولوجی ہو، چاہے تفسیر ہو، اصول تفسیر ہو، یا فقہ ہو، اصول فقہ ہو، تمام علوم کو جمع کیا، چار کتابوں میں رکھا، چار کتابوں کے علم کو جمع کیا، قرآن میں رکھا، قرآن کے علم کو جمع کیا، سورہ فاتحہ میں رکھا، سورہ فاتحہ کے علم کو جمع کیا، بسم اللہ میں رکھا، بسم اللہ کے علم کو جمع کیا، با میں رکھا، با کے علم کو جمع کیا، با کے نقطے میں رکھا۔ علی فرماتے انا نقطۃ البا، علی کی ذات وہ نقطہ ہے، یعنی نقطے میں یہ کمال ہے تو مصطفیٰ میں کیا کمال۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، علی تو وہ ہیں جن کی شان و عظمت یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا بلاؤ عرب کے سردار کو، صحابہ نے کہا آقا عرب کے سردار تو آپ ہیں، فرمایا نہیں، میں تو آدم تمام کائنات کی امت کا سردار ہوں، لیکن عرب کا سردار تو علی ہے۔ تو علی کون ہے، علی کی شان کیا ہے، علی کا مرتبہ کیا ہے؟ صرف اتنا سمجھ لیجئے، علی کے معنی ہی ہوتے بلندی کے ہیں، یعنی لفظ علی کے معنی بلندی کے، اعلیٰ کے۔ تو جسے رب نے اعلیٰ بنا دیا، جس کی شان یہ ہے، جس کا مرتبہ یہ ہے، اتنا اعلیٰ بنایا کہ حضور نے فرمایا من کنت مولا وہذا علی مولا، کہ جس کا میں مددگار، یعنی جس کے مصطفیٰ مددگار بن گئے، اس کے علی مددگار۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ۔ ساری بات یہ ہے کہ علی کی شان آپ جاننا چاہتے ہیں یا ہم جاننا چاہتے ہیں، یہ دن رات ختم ہو جائیں گے، لیکن ان کے مقام و مرتبے پہ نہیں پہنچ سکتے۔ مفتی صاحب جو اقوال ہیں، اب ہم جو ہماری زندگی میں، اب جیسے حضرت علی کرم اللہ وجہ کا قول ہے، اس پر احسان کرو اس کے شر سے بچے گی۔ اچھا، پڑھنے میں سوچتا ہے آدمی کہ میں احسان کر رہا ہوں، اور وہ شخص تو، یعنی میں جس کا اگر کسی کا محسن ہوں تو وہ تو میرے اور زیادہ میرا خیال رکھے گا، لیکن بات سر سچ ہے، مطلب جب یہ ہم زندگی میں اس کو نارمل اپلائی کرتے ہیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ ہاں کچھ ہمیں بھی اس سے زیادہ ایکسپیکٹیشن ہو جاتی ہے اس شخص سے، اور کچھ وہ شخص بھی اوور کانشیس ہو کے کچھ ایسے کام کر جاتا ہے۔ لیکن اگر یہ ہو بھی جائے نا، پھر آپ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ کو ایک قول دماغ میں یا ذہن میں لاتے ہیں، آپ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، آپ کہتے ہیں یار تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرما دیا، تو اس لیے اس میں کوئی ناراض ہونے والی تو بات ہی نہیں ہے۔ بہرحال مفتی محسن صاحب بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائے، مفتی محمد نعمان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، مفتی ابوذر غفاری صاحب بہت شکریہ سر، نوازش، بہت اچھا لگتا ہے آپ ہمارے ساتھ اس موجود ہوتے ہیں۔ ناظرین، ہمارے ساتھ دو بڑے ننھے منے سے مہمان ہیں، ڈاکٹر برادران ہیں، میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہدیہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں، اور اسی کے ساتھ ہم وقفے پہ جائیں گے۔ محمد کا روزہ قریب آ رہا ہے، بلندی پہ اپنا نصیب دیوہ